اللہ کے باطن میں تحقیم الصلاۃ والسلام علی رسول کریم ربانا آتنا فی الدنیا حسنۃ والآخرۃ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم الوکیل اللہ اس افطاری کو قبول فرمائے بھائی عمر صاحب نے نیک اور صالح بیٹا تھا آمین اللہ رزق کے الحال کی برکت فرمائے آمین مولا کریم اپنی رحمت کے صدقے صغیرہ کبیرہ گناہ آمین اس گھر تے اپنی رحمت دے نزول آمین اس افطاری میں باعث برکت آمین عالم اسلام دے مسلمانوں واسطے باعث برکت آمین مولا کریم مل بیٹھ کے کھانا قبول فرمائے آمین مولا کریم نے بڑی محبت نال مولا کریم دیسی مرغے نال دعوت کیتی مولا کریم بڑی محبت نے برکات پالیا انہاں دسیا اللہ سونے خلوص نے پسند ہے اس خلوص نے قبول فرمائے آمین مولا کریم جو چیز انسان کو پسند وہ کسی نے کھلایا تو اللہ پیار کرتا ہے انہوں نے کنا پیار سی پالیا محنت نہ جوان کیا مولا کریم جن تیرے بندیاں نے کھادا ہے افطاری قبول فرما آمین مولا کریم اس کے حال چ برکت فرما آمین بھائی اسد آئے نے عمران صاحب عمر صاحب یاسر صاحب اللہ سب دیاں نیک خواہشاں پوری آمین آمین مولا تایا جمیل بیمار